علی خان سما اسلام آباد بیجنگ میں چینی وزیر دفاع لی شانگ فو نے پاکستانی بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی سے ملاقات کی خطے کی سلامتی مفادات کے تحفظ کے لیے مل کر کام کرنے پر زور دیا چینی وزیر دفاع نے کہا پاکستان اور چین نے وفود کے دوروں مشترکہ مشقوں اور ساز و سامان اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں تعاون میں اچھی پیش رفت کی ہے اور ان کی بحری افواج کے درمیان گہرا تعاون ہے پاک بحریہ کی حمایت پر چین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے کہا پاک چین دوستی دنیا کے لیے مثال ہے پاک بحریہ چینی بحریہ کے ساتھ عملی تبادلوں اور تعاون کو مزید گہرا کرنا جاری رکھے گی